ہر مسلمان کی تمنا. کیا کہنے, کتنی سریلی آواز ہے ماشاءاللہ. ہر مسلمان کی تمنا ہے مدینہ دیکھے. واہ, اسٹوڈیو کی طرف سے میں محمد الطاف انصاری آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. مدینہ دیکھے ہر مسلمان کی تمنا. بہت شکریہ. مرحبا ہے یا رسول, نہیں تو کل مدینہ. زندہ. ہاں بند سماعت فرمائیں گے. موسم دونوں جان سر ورے